نور تو ایک نور ہے جو ہر جگہ کو روشن کر لے, اور مقابلے کے لیے اندھیرے بہت زیادہ ہے. جب روشنی نہ ہو تو کمرے میں بھی اندھیرا, شہر میں بھی اندھیرا, باورچی خانے میں بھی اندھیرا, طہارت خانے میں بھی اندھیرا, وضو خانے میں بھی اندھیرا, دار الحدیث میں بھی اندھیرا, دار التفسیر میں بھی اندھیرا, دار الافتاء میں بھی اندھیرا, مسجد میں بھی اندھیرا, ایک بجلی آ جائے سب روشن. وجعل الظلمات والنور, اور اس اللہ نے ڈالے ہیں اس میں اندھیرے اور نور. اس میں اشارہ ہے کہ بہت ساری پریشانیوں کا ایک علاج اور وہ ہے اعتماد علی اللہ, وعلى الله فليتوكل المؤمنون. بہت ساری مصیبت شدائد اور تکالیف پیدا ہوتی ہے ایک اللہ کو ناراض کرنے سے, بہت ساری بدعات رسوم مفاسد اور برے آلات ٹھیک ہو سکتے ہیں ایک سنت کے اجرا سے. سارے جہان کے کفر اور ظلمتیں, اندھیریاں اور تاریکیاں, ایک قرآن سب کا علاج ہے. الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. پھر بھی وہ لوگ جو کافر ہیں اپنے رب کے ساتھ برابری کرتے ہیں, یعدلون یشرکون. حجاج بن یوسف کو سعید بن المسیب نے کہا تھا نا, اراک عادلا قاسطا, تو لوگ بڑے خوش ہوئے. حجاج بن یوسف بہت بڑا لغت کا ماہر تھا, اس نے کہا نہیں, سب بنی سب بن شدید ہے, بہت برا برا کہہ دیا. یہ تو آپ کو عادل کہتا ہے کہ عادل بوانے کافر کہ ثم الذین کفروا بربهم یعدلون اے یشرکون, اور یہ قاسط کہتا ہے کہ یہ احساس سرے قسط ہے بے انصاف سرے. واما القاسطون فکانوا لجہنم قطبا. هو الذی خلقکم من طین, اللہ وہ ہے جس نے پیدا کیا تم کو مٹی سے, ثم قضا اجلا, پھر مقرر کیا وقت مقرر, گئے ہوگا سونے قاسط تک نہیں تھا, واجل مسمن عنده اور وقت مقرر ہے اس کے ہاں, ثم انتم تمترون, پھر تم شک کرتے ہو.